میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہوں، کوئی شخص جو رشتے کے انتظار میں ہو اس کے لیے بھی یہ وظیفہ بڑا ہی مفید ہے، کوئی بے اولاد ہو اس کے لیے، میاں بیوی میں جھگڑے ہوتے ہو تو اس کے لیے، روزی میں برکت نہیں ہے تو اس کے لیے، کوئی چیز گم ہو چکی ملنے کا نام نہیں لیتی تو مل جائے اس کے لیے، کسی نے قرض لیا اور دیتا نہیں تو اس کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رب موسیٰ یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے رہے۔